کرتی ہے الموت الذي اعمر القبور والقصور لوگوں سن لو میں وہ موت ہوں جو محلات کے محلات کو ویران کر دیتی ہوں کوٹھیوں کی کوٹھیاں جو ہے ویران کر دیتی ہوں بنگلے کے بنگلے جو ہے وہ خالی و بیکار کر دیتی ہوں بڑی کی بڑی بستیاں جو ہے بڑے سے بڑے شہر جو ہے بڑے سے بڑے قلعے جو ہے تباہ و برباد کر دیتی ہوں میں آباد کیا کرتی ہوں پوچھا موت تو کیا آباد کرتی ہے کہتی ہے میں ویرانہ کو آباد کرتی ہوں قبروں کو آباد کرتی ہوں قبرستانوں کو آباد کرنے والی ہوں کہہ دیجئے سبحان اللہ اور فرمایا اطلبکم و ادرکم فی بروج مشیدہ موت کہتی ہے میں وہ موت ہوں جو تم بڑے بڑے قلعوں میں بڑی بڑی غاروں میں بڑے بڑے محلوں میں بڑے بڑے بنگلوں میں چھپ جاؤ اور میرے سے چھپ نہیں سکتے میں تمہیں ڈھونڈ لیتی ہوں تمہیں پا لیتی ہوں تمہیں پکڑ لیتی ہوں اور تمہیں اپنے ساتھ لے جاتی ہوں بچ نہیں سکتے اور فرمایا